बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, माई सेल्फ डॉक्टर मोहम्मद इमरान मलिक, PhD उर्दू, लेक्चरर उर्दू, हायर एजुकेशन। आज बेटा उर्दू कम्युनिटी के लिए बड़ा लकी दिन है। उर्दू की मुख्तलिफ सीटें पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से जो है वो उनका इश्तिहार आ चुका है। उर्दू कम्युनिटी बड़ी देर के साथ इतनी सीटों और इतनी मुख्तलिफ सीट्स के हवाले से मुंतज़िर थी। आप सब जानते हैं इंस्ट्रक्टर उर्दू का इश्तिहार आने के बाद उसका पेपर वेटिंग है। अगले आइंदा 2-4 हफ़्तों में किसी भी हफ़्ते पब्लिक सर्विस कमीशन उसकी टाइम लाइन शो कर सकता है। आज का जो इश्तिहार है बेटा, उसमें लेक्चरर उर्दू की सीटें जो हैं वो मेंशन हुई हैं। उसमें सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट उर्दू की जो सीटें हैं उनका इश्तिहार आ गया है। उसमें SST उर्दू जो है उसका इश्तिहार आ गया है। हमने लेक्चरर उर्दू के हवाले से, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट उर्दू के हवाले से और SST उर्दू के हवाले से इंफॉर्मेटिव वीडियोस का अहतमाम किया है। लेक्चरर उर्दू और सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट उर्दू की जो इंफॉर्मेटिव वीडियोस हैं, ब्रीफ वीडियोस हैं, कम्प्रीहेंसिव वीडियोस हमारे चैनल पर, MK प्रिपरेशन के चैनल पर मौजूद हैं। आप उनसे इस्तिफ़ादा करें। उनमें वो तमाम A to Z चीज़ें हमने डिस्कस की हैं जो अप्लाई करने से लेकर पेपर की तैयारी और इंटरव्यू तक आपको स्टेप बाय स्टेप करनी है। आज हम स्पेसिफिकली बात करते हैं SST उर्दू के लिए। SST उर्दू के लिए एज क्राइटेरिया क्या है, SST उर्दू के लिए एजुकेशनल क्राइटेरिया क्या है, SST उर्दू के लिए तैयारी किन ग्राउंड्स पर की जाए, SST उर्दू के पेपर का पैटर्न क्या होगा, SST उर्दू के लिए जो है वो सब्जेक्ट के कितने मार्क्स हैं, जनरल कितने नंबर हैं, SST उर्दू की वैकेंसी क्या है। इन तमाम सवालात के लिए इस वीडियो से जुड़े रहें। हम कोशिश करेंगे कि इनके तफसीली जवाबात जो हैं वो आप तक पहुंचा सकें। सबसे पहले बात, इश्तिहार आ चुका है, 26 तारीख आखिरी है। जिन उर्दू कम्युनिटी के जिन बच्चों के पास मेल और फीमेल दोनों की सीटें हैं, उर्दू कम्युनिटी के जिन बच्चों के पास MA उर्दू की डिग्री है, BS उर्दू की डिग्री है या B.Ed के साथ MA उर्दू या BS उर्दू की डिग्री है, वो इस सीट के लिए क्वालिफाई कर सकते हैं, दरख्वास्त देने के अहल हैं। दूसरी बात बेटा एज लिमिट की है। मर्द उम्मीदवार जो हैं, मेल स्टूडेंट्स जो हैं जिनकी उम्र 40 साल से कम है, वो इस सीट के लिए अहल हैं। ख़वातीन के लिए, बच्चियों के लिए एज लिमिट 43 है, 43 साल। जिनकी उम्र 43 साल या उससे कम है वो इस सीट पर अप्लाई कर सकती हैं। वक्त ज़ाया किए बगैर, आखिरी तारीख का इंतज़ार किए बगैर मेरे बेटे आप पब्लिक सर्विस कमीशन का जो वाउचर है उसे फिल करें फ़ीस का, और अपनी जो है दरख्वास्त टाइमली जो है वो जमा करवा दें वेबसाइट पे जाके। इसके बाद अगला मरहला है तैयारी का, पेपर के पैटर्न का। पेपर पैटर्न बेटा 80+20, 80 नंबर जो हैं वो सब्जेक्ट के हैं मेरे बेटे, 20 मार्क्स जो हैं 20 नंबर वो जर्नल कैटेगरी के हैं। हमने एड्रेस करना है 20 सब्जेक्ट के 80 नंबरों को। हम कोशिश करेंगे कि इन 80 नंबरों में से मैक्सिमम नंबर 70 to 75, ऑलमोस्ट 78 मार्क्स हम हासिल करने की जो है वो तैयारी का तरीक़ाकार आपको बताने की कि किन ग्राउंड्स पर, किन मेयारात पर, किन खतूत पर तैयारी करके मेरे बेटे आप पेपर को बेहतरीन तरीके से क्रैक कर सकते हैं। सबसे पहले एड्रेस करें 80 मार्क्स को। तैयारी के लिए चूँकि स्कूल साइड की वैकेंसीज़ हैं, स्कूल साइड की वैकेंसीज़ में पब्लिक सर्विस कमीशन हमेशा एजुकेशनल पॉलिसीज़ को एड्रेस करता है मेरे बेटे, टीचिंग मेथडोलॉजीज़ को एड्रेस करता है, और उसके साथ जो हायरार्की है एजुकेशन डिपार्टमेंट की, ये एजुकेशन डिपार्टमेंट है ओवरऑल, उसमें से सवालात किए जाते हैं। उसमें प्राइमरी विंग है, सेकेंडरी विंग है, एलिमेंट्री विंग है, हायर सेकेंडरी विंग है, इनके बारे में सवालात किए जाते हैं। दूसरी बात बेसिक उर्दू की है। जब आप एजुकेशनल मेथडोलॉजीज़ और एजुकेशन डिपार्टमेंट की तैयारी कर चुकें तो उसके बाद बेसिक उर्दू की तरफ आ जाएं। तदरीसी उर्दू के लिए मैं एक आपको किताब रिकमेंड करूंगा, डॉक्टर फरमान फतेहपुरी की। बड़ी खूबसूरत, मुस्तनद और जामे किताब है और रिसोर्स बुक की हैसियत रखती है। उसको लाजमी तौर पर SST उर्दू और सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट उर्दू की तैयारी के लिए शामिल मुतालिया रखें। इसके बाद हम आते हैं उर्दू की तरफ। तारीख़ उर्दू का अहाता किए बगैर, मुतालिया किए बगैर आप उर्दू की किसी भी सीट के इम्तिहान को अच्छे तरीके से डील नहीं कर सकते। तफसीली तारीख़ पढ़ें, कोशिश करें जालवी साहब की तारीख़ पढ़ने की। ना पढ़ सकें तो हमारे पास ऑप्शन ये है कि मुख्तसर तवारीख़ मौजूद हैं।
ڈاکٹر سلیم اختر اور انور سدید کی اردو ادب کی مختصر تاریخ، اردو ادب کی مختصر ترین تواریخ ایسی تاریخیں ہیں جن میں یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اختصار کے ساتھ بیان کی گئی ہیں۔ گو کہ یہ جالبی کی تاریخ کو کمپیئر نہیں کرتی، لیکن اختصار کے ساتھ اس میں تمام چیزیں موجود ہیں۔ آپ ان کا مطالعہ کریں اور اپنے ون لائنر کی صورت میں نوٹس ساتھ ساتھ بناتے جائیں تاکہ آخر پہ جا کر آپ کے پاس تاریخ کا ملخص موجود ہو اور اس کا خاکہ جو ہے وہ آپ کے سامنے آپ کے ذہنی کینوس پر موجود ہو۔ اگلے درجے پہ آ جائیں اصناف نظم کو، اصناف نثر کو۔ اصناف نظم کی ابتدا، اصناف نظم کا ارتقاء، عہد با عہد مطالعہ اور معاصر شعری جو اصناف ہیں ان سے بیٹا گہرا مطالعہ اور ان کا ایریا آف جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ایریا آف تدریس اور ان کا ایریا آف رائٹنگز، اور اس کے بعد جو اگلا مرحلہ ہے معاصر ادبی جو رجحانات ہیں وہ لازمی طور پر اپنے ذہن میں رکھیں۔ اسی طرح نثری جو اصناف ہیں ہماری، ان کا بھی ابتدا، ان کا ارتقاء اور معاصر عہد کے ساتھ عہد بعہد جو ان کا مطالعہ ہے اس کو لازمی کریں۔ اس کے بعد ہم اگلے مرحلے پر آتے ہیں قواعد کی جانب۔ قواعد اردو کا بھی پورشن بڑا بنیادی پورشن ہے، 10 سے 15 نمبر کا پورشن ہے۔ اس میں سے بھی سوالات عمومی طور پر اچھے سوالات لیے جاتے ہیں، 5-7 سوال تو لازمی طور پر پبلک سروس کمیشن کا پیپر سیٹر اٹھاتا ہے۔ کوشش کریں مولوی عبدالحق صاحب کی کتاب جو قواعد اردو ہے اس کو مطالعے میں شامل کریں، نگارستان کو شامل کریں۔ اس کے ساتھ اگر کوئی تفصیلی مطالعہ کرنا چاہے تو ڈاکٹر سہیل عباس خان بلوچ کی جو کتاب ہے قواعد اردو کی، مجلس ترقی ادب نے چھاپی ہے، خوبصورت اور مستند کتاب ہے، اس کو شامل مطالعہ رکھیں۔ علم بیان اور علم بدی 10 سے 12 نمبر کا پورشن ہے۔ عابد علی عابد کی البیان اور البدی اٹھا لیں۔ اگر تفصیلی مطالعہ کرنا چاہیں، میکسیمم سکور کرنا چاہیں تو مولوی نجم الغنی رام پولی کی بحر الفصاحت کی جو جلد بیان و بدی کی ہے اس کو جو ہے وہ شامل مطالعہ کریں۔ مستند کتاب ہے اور آپ کو میکسیمم سکور دینے میں بڑی اہم کتاب اور معاون ثابت ہوگی۔ ادبی اصطلاحات، علمی اصطلاحات، تنقیدی اصطلاحات، تحقیقی اصطلاحات کا بھی پورشن ہے۔ ناصر جمال کی ادبی اصطلاحات اٹھا لیں، اشفاق ورک کی ادبی اصطلاحات اٹھا لیں اور اچھے طریقے سے اس کی تیاری کریں، جنرل اردو کی تیاری کریں اور ایجوکیشنل میتھڈالوجیز کو تیار کریں، اور ایسا جو تیاری کا جو معیار ہے وہ ون لائنرز کی صورت میں ساتھ ساتھ سیٹ کرتے جائیں کہ آخر میں جا کے آپ کے پاس آخری ہفتے میں کمپائلڈ نوٹس موجود ہوں۔ اب ہم آتے ہیں کہ پبلک سروس کمیشن 26 جنوری کے بعد آپ کو میکسیمم 4 سے 6 ہفتے دے گا، تو بیٹے ان 2 ماہ میں کیا آپ ان سب ریسورسز سے استفادہ کر سکتے ہیں؟ ان تمام کتب کا جو سیر حاصل مطالعہ ہے وہ کر سکتے ہیں؟ ناممکن نہیں ہے، مشکل ضرور ہے۔ تو کوشش کریں کہ ان کا مطالعہ کریں اور اپنے ذاتی نوٹس بنائیں، اس سے بہتر کوئی بھی چیز نہیں ہے۔ لیکن ان بچوں کے لیے جن کو گائیڈنس کی ضرورت ہو، جو تھوڑے ٹائم میں معیاری تیاری کرنی چاہیں، ان کے لیے ایم کے پریپریشن کے پلیٹ فارم سے بیٹے ہم سال ہر سال سے اردو لٹریچر، اردو لیکچرر، اردو انسٹرکٹر اور SST اردو کے ایگزامز کی تیاری کروا رہے ہیں۔ کمپریہنسو ٹیسٹ سیریز جو ان تمام سٹینڈرڈز کو متعین کر کے جو ہے وہ سیٹ کی گئی ہے، ہم ایک کمپریہنسو 50 ٹیسٹ کی سیریز کا آغاز کرنے جا رہے ہیں، جس کے لیے جو تیاری کا مواد ہے وہ بھی ہم آپ کو فراہم کریں گے، جس کے لیے پبلک سروس کمیشن کے سٹینڈرڈ کے مطابق 100 مارکس کے MCQs ٹیسٹ ہم آپ کو اس میں پرووائڈ کریں گے، اس کی کیز، ریزلٹ انالیسز، کنسیپچول سٹڈیز، اور کسی بھی کنسیپٹ کے حوالے سے، ٹاپک کے حوالے سے کوئی سوال ہو، کوئی کیوری ہو تو اس کو بھی ہم پیڈ گروپس میں ایڈریس کریں گے۔ تو فارمل وے میں معیاری تیاری اور سٹینڈرائز تیاری ہے اس کو کرنے کے لیے وقت ضائع کیے بغیر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں اور اپنے رجسٹریشن کو یقینی بنائیں۔ میں آپ کو دوبارہ یاد کرواتا چلوں، 26 جنوری آخری تاریخ ہے، لیکن تیاری کی کوئی آخری تاریخ نہیں ہے۔ آج سے ہی جو ہے وہ اپنی تیاری کے عمل کو شروع کریں۔ ایم کے پریپریشن کے پلیٹ فارم سے درجنوں کی تعداد میں بچے لیکچرر، انسٹرکٹر اور SST سلیکٹ ہو کے پنجاب بھر میں جو ہیں وہ اپنی سروسز دے رہے ہیں۔
ہمارے چینل پر جو ہیں وہ ان کے ریویوز موجود ہیں. ہم ایک ایسی کمپریہنسو ٹیسٹ سیریز کا آغاز کرنے جا رہے ہیں جو یقینی بنائے گی کہ ایم کے پریپریشن کے رجسٹرڈ بچے جو ہیں وہ انٹرویو میں لازمی طور پر شریک ہوں. دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں, کوشش کریں وقت ضائع نہ کریں اور فارمل وے میں تیاری سٹارٹ کریں. میں ایک بار پھر آپ کو بتاتا چلوں, ایم کے پریپریشن کے پلیٹ فارم سے اس نمبر سے رجسٹریشن کا آغاز ہو چکا ہے. ایس ایس ٹی اردو کے لیے تیاری کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ کوئی نہیں ہے. پبلک سروس کمیشن آپ کو پیپر کی لاسٹ ڈے آخری تاریخ بتا سکتا ہے, پبلک سروس کمیشن آپ کو اپلائی کرنے کی آخری تاریخ بتا سکتا ہے, لیکن تیاری کی بیٹا کوئی آخری تاریخ نہیں ہوتی, کوئی سٹارٹنگ تاریخ نہیں ہوتی. کوشش کریں ابھی سے تیاری کریں, وقت ضائع نہ کریں. دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں اور اپنی رجسٹریشن کنفرم کریں تاکہ آپ بہترین تیاری کر کے اپنی جو جگہ ہے, اپنی سیٹ ہے, اس کو مختص کر سکیں. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ.